अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। और आज का जो मेरा ये वीडियो है वो एक रिमाइंडर है हम सब के लिए। और आज के इस वीडियो में मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको थोड़ा सा मोटिवेट कर सकूं और आपके साथ साथ ख़ुद को भी थोड़ा सा मोटिवेट कर सकूं। और इस वीडियो का आज का मेरा मकसद यही है कि हम लोग एक दूसरे के लिए खैर का ज़रिया बन सकें, क्योंकि आजकल देखने में आता है कि लोग एक दूसरे को टांग खींचने में, नीचा दिखाने में लगे रहते हैं। अगर कोई इंसान कमज़ोर है, परेशान है, तो उसको और ज़्यादा नीचा दिखाने में लगे रहते हैं। तो हमें ये देखना है कि हमारा दीन क्या कहता है। और अगर हम दीन की बात करें तो हमें सबसे पहले ये देखना चाहिए कि दीन हमें क्या सिखाता है हमारे लिए, कि हमारे इखलाक में क्या ज़रूरी है। तो दीन में सबसे जो अहम चीज़ है वो होती है मोहब्बत। दीन में इबादत का एक अलग ही मकाम है और बेशक वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पर इबादत के बाद अगर कोई चीज़ किसी इंसान को खूबसूरत बनाती है तो वो होता है उसका इखलाक, उसका रवैया, दूसरों के साथ उसका बिहेवियर कैसा है, किस तरह से वो सलूक कर रहा है। तो वो सबसे ज़्यादा इंसान को खूबसूरत और अहम बनाता है। तो हम कहेंगे कि हम मुसलमान हैं। अगर आप किसी से कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, तो आप हर वक्त किसी को नमाज़ पढ़ के तो नहीं दिखाएंगे। नमाज का जब टाइम होगा तभी आप नमाज़ पढ़ेंगे। तो हमें ये दिखाना है कि हम एक अच्छा इंसान कैसे बनता है। तो अच्छा इंसान आप कैसे बन के दिखाएंगे, कि हमारे इखलाक कैसे हैं, हमारे बातचीत कैसी है। हमें ये दिखाना है कि एक अच्छा मुसलमान कैसा होता है, और वो आप चलते फिरते अपनी बातचीत से, अपने रवैयों से दूसरे को दिखा सकते हैं कि एक अच्छा मुसलमान किस तरह का होता है। और यहीं इसी जगह पर आके एक मुसलमान फ़ेल हो जाता है कि वो ये नहीं ज़ाहिर कर पाता है कि हमारा दीन हमें क्या कह रहा है, और एक मुसलमान का रवैया, एक मुसलमान का इखलाक किस तरह का होना चाहिए। यहीं पर हम फ़ेल हो जाते हैं। ना हम अपनी औलाद को हम खुद ही नहीं समझेंगे, खुद ही नहीं जानेंगे, तो हम अपने बच्चों को वो चीज़ कैसे समझाएंगे। वो हम उनको कैसे बताएंगे कि हमारे नबी कैसे थे, उनका इखलाक कैसा था, वो लोगों के साथ किस रवैये से पेश आते थे, और वो बुरों के साथ भी बुरा नहीं करते थे। तो जो हम वो चीज़ को समझेंगे, जानेंगे, तभी तो अपने बच्चों को आगे पहुंचा पाएंगे। और जो हमारे बच्चों में ये चीज़ जो है जाएगी, तभी आने वाली नस्लों में भी इखलाक। और हर एक देखिए कितना हर तरफ दंगा फसाद हो रहा है, निगेटिविटी फैली हुई है। जिस तरफ आप देख लेंगे हर तरफ लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। और अल्लाह ताला ने तो खुद कहा है कि ये दुनिया सिर्फ़ एक खेल तमाशा है। तो हम लोग किस धोखे में हैं, किस धोखे में हम लोग जिए जा रहे हैं। हम लोग को ये लगता है कि हमारी असल कामयाबी यही है कि हमने बहुत ज़्यादा माल कमा लिया है, पैसा कमा लिया है, बहुत ऊँचे-ऊँचे घर बना लिए हैं, एक से एक आला घर बना लिए हैं, अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा आला तालीम बड़े-बड़े स्कूलों में दिला रहे हैं। मगर कामयाबी, सबसे बड़ी कामयाबी ये है कि हम खुद और हम अपने बच्चों को एक आला ज़र्फ़ वाला, एक अच्छे इखलाक वाला इंसान बनाएँ, वो सबसे बड़ी कामयाबी है। और आजकल हर इंसान एक अच्छे इंसान की तलाश में रहता है। हर किसी को कहता है कि मतलब हर इंसान सोचता है कि हमें अच्छा इंसान मिल जाए। अगर हम खुद अच्छे इंसान बन जाएंगे तो शायद किसी और की तलाश पूरी हो जाएगा। और आजकल के टाइम में हर इंसान सिर्फ अपने बारे में सोचता है। तो अपने बारे में सोचना कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। आप अपने बारे में सोचिए। तो क्यों ना आप अगर अपने बारे में, दुनिया के बारे में सोच रहे हैं, तो अपनी आखिरत के बारे में सोचें कि मेरे आखिरत किस किन कामों से अच्छी बनेगी। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा वो काम करें कि जिससे हमारी आखिरत भी अच्छी हो जाए। तो आखिरत हमारी कैसे अच्छी होगी? तो आखिरत हमारी इस तरह की, हम एक दूसरे की मदद करें और अपने इखलाक को अच्छा करें। और अगर हमें किसी से कहने की ज़रूरत ना पड़े कि आप मेरे लिए प्लीज़ दुआ करिएगा, पर वो हम ऐसे काम कर जाएं कि उसके दिल से खुद ब खुद हमारे लिए दुआ निकल जाए। और वो जो दुआ निकलेगी ना, वो समझ लीजिए दुनिया के हर वजीफ़े से बेहतर वजीफ़ा है। कोई वजीफ़ा में वो असर नहीं होगा शायद कि जो उस इंसान के उस टाइम की दिल से निकली हुई दुआ में होगा। उससे इससे बढ़कर कोई वजीफ़ा नहीं है। और हमारे इस्लाम बहुत ज़्यादा ईज़ी है, हमारे लिए नेकियां कमाना बहुत ज़्यादा ईज़ी है। यहाँ तक कि आप अगर किसी को सिर्फ मुस्कुरा कर देखते हैं तो अल्लाह ताला हमें उसमें सदक़े का। और देखिए ज़िंदगी का हमें कुछ पता नहीं है कि हमें अगला लम्हा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, या हमारी ज़िंदगी कितने दिन की है या कितने पल की है, हमें कुछ पता नहीं है। तो हमें अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसा कर जाना है कि हमें जीते जी भी लोग दुआ दें,
اور ہمیں ہمارے اس دنیا کے جانے کے بعد بھی لوگ دعا دیں، کیونکہ آج کل آپ نے دیکھا ہے کہ لوگ کسی کے لیے کچھ کام کرنے کے سوچتے ہیں کہ میرا اس میں کیا فائدہ ہے، مطلب ہم کیوں کسی کی مدد کریں، ہمارا اس میں کیا فائدہ ہو رہا ہے۔ تو ہمیں یہ نہیں سوچنا ہے، ہمیں وہ کام کسی کی مدد کرنی ہے تو یہ صرف سوچنا ہے کہ ہمیں اللہ کی رضا کے لیے، کہ کسی کے لیے کسی کی مدد آپ بنا غرض ہو کے کر کے دیکھیے، کہ مطلب ہمیں اس کی کوئی غرض نہیں ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے، ہمیں اس سے کیا نفع پہنچے گا، بس ہمیں یہ کرنا ہے کہ میرے اللہ کی رضا کے لیے۔ پھر دیکھیے آپ کو کتنا سکون ملتا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر بھی اللہ بہترین دے گا۔ آپ کسی انسان سے امید نہ رکھیے کہ انسان ہم نے اس کو کیا کام کیا ہے یا اس کی مدد کریے تو وہ ہمیں اپریشیٹ کرے گا یا ہماری کوئی تعریف کرے گا۔ آپ صرف اللہ سے امید لگائیے کہ اس کام کا جو اجر ہوگا یا اس کا جو بدلہ ہوگا وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دیں گے اور آخرت میں بھی ادا کریں گے۔ اور آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت علی کا قول ہے کہ اگر آپ کی کوئی نیکی کا بدلہ آپ کو برائی سے ملتا ہے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کی نیکی وہ قبول ہو گئی۔ تو آپ کسی انسان سے امید نہ رکھیں کہ میں نے اس کے ساتھ اچھا کیا ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ میری تعریف کرے یا بھی میرے ساتھ یہ بھی اچھا کرے، نہیں، آپ نے صرف اپنے لیے کیا ہے اور اپنے اللہ تعالیٰ کے لیے کیا ہے، اور اس کا بدلہ صرف اور صرف آپ کو آپ کا رب اس دنیا میں بھی بہترین دے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آخرت میں تو بہترین دے گا ہی دے گا۔ تو ہمیں اپنے اس دنیا سے زیادہ آخرت کی فکر کرنی چاہیے، کیونکہ وہاں پر آپ کا یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ آپ نے کتنا مال کمایا ہے یا آپ نے کیا کیا ہے، وہاں پر صرف اور صرف آپ کے اعمال ہی ہمارے کام آنے والے ہیں۔ نرمی پیدا کریں اور اپنے اخلاق کو خوبصورت بنائیں، اور اخلاق جنت سے ایک یاد آئی چھوٹی سی پیاری سی حدیث، تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جنت بنائی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بلایا اور ان سے کہا کہ جاؤ میں نے جنت بنائی، جا کے تم دیکھ کر آؤ۔ تو وہ جاتے ہیں جنت، جا کے دیکھ کر آتے ہیں۔ تو جب وہ جنت دیکھتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ یا اللہ آپ نے اتنی خوبصورت جنت بنائی ہے، یہ ایسی جگہ ہے کہ یہاں پر کون نہیں آنا چاہے گا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے کہتے ہیں ہم سے کہ اب جا کر تم جنت کا راستہ بھی دیکھو۔ تو وہ جب وہ جنت کا راستہ دیکھتے ہیں تو وہ اتنا مشکل ہوتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یا اللہ یہ راستہ تو بہت مشکل ہے یہاں پر، تو اس اور اس کے بعد پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اب جا کر جہنم دیکھو۔ تو پھر وہ ان کو حکم ہوتا ہے تو وہ جا کر کے جہنم دیکھتے ہیں۔ تو جب وہ جہنم دیکھتے ہیں تو وہ اللہ کی پناہ، اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، یہ ایسی دردناک جگہ ہے، ایسی خوفناک جگہ ہے کہ یہاں کوئی نہیں آنا چاہے گا۔ تو پھر وہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان سے کہتے ہیں کہ اب جو ہے اس جہنم کے آنے کا راستہ بھی دیکھ لو۔ تو جب وہ جہنم کا راستہ دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو بہت ہی آسان راستہ ہے، یہاں پہ تو ہر کوئی آرام سے آ سکتا ہے، بہت ہی ایزی ہے۔ تو یہ راستہ تو اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ راستہ تو اتنا آسان ہے کہ یہاں پر تو ہر کوئی آ جائے گا، بہت آرام سے آ جائے گا۔ تو یہ جو ایک حدیث ہے وہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جنت کا راستہ تو بہت مشکل ہے اور جہنم کا بہت آسان ہے، اور پر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارا گول کیا ہے، ہمارا مقصد کیا ہے۔ ہم سب جتنے بھی مسلمان ہیں سب کا مقصد اور سب کو جانا تو جنت ہی ہے نا، تو اس کے لیے ہمیں تھوڑی سی محنت تو کرنی پڑے گی، اور اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ جنت جانے کا راستہ بہت مشکل ہے اور اس میں دشواریاں بھی پیش آئیں گی۔ تو جنت جانے کے لیے ہمیں دنیا سے ہی تو تیاری کرنی پڑے گی نا، تو ہمیں کسی کی مدد کرنا ہے، ہمیں کسی کے اپنے اخلاق اتنے اچھے رکھنے ہیں کہ کوئی بھی انسان ہم کو دیکھے تو یہ کہے کہ ہاں یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے، یہ ایک مسلمان ہے، ہم کو دیکھ کے ایک رش کرے کہ یہ مسلمان ہے۔ تو ہمیں اس طرح کا بننا ہے، اور بے شک جو ہے آپ جنت جانے کے راستے میں آپ کو آزمائشیں بھی ملیں گی، آپ کو برا بھلا بھی کہا جائے گا، آپ نیکی کریں گے اس کے بعد بھی آپ کو برا کہا جائے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ برا کریں گے تو ہی آپ کو برا کہا جائے گا، آپ اچھا کریں گے اس کے باوجود بھی لوگ آپ کو برا کہیں گے، تو آپ کو گھبرانا نہیں ہے، یہ نہیں کرنا ہے کہ اپنی نیکی سے آپ کو ہٹ جائے۔ اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جنت کمانا ہمارے لیے آسان کر دے، ہمیں اس پہ ثابت قدم رہنے کی توفیق دے، کیونکہ اس دنیا میں پیسہ کمانا ہمارا مقصد نہیں ہے، ہمارا مقصد ہے ہمارے رب کو راضی کرنا، اور جب ہمارا رب ہم کو راضی ہو جائے گا نا ہم سے، تو ہمارے لیے جنت پانا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ اور ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے کے لیے خیر کا ذریعہ بنتے رہیں، اور اپنی زبان سے ایسے الفاظ بولیں کہ ان لوگوں کو لگے نا، اس کو ایک آپ کسی کے ساتھ اچھا نہیں کر سکتے یا کچھ
ایک مرہم کی طرح لگے اس کو، تو آپ کسی کے ساتھ برا بھی نہ کریں۔ تو کوشش کریں، کوشش ہمارا کام ہے کوشش کرنا اچھا انسان بننے کی، اور جب ہم خود اچھے انسان بن جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری آنے والی اولادیں بھی بہت اچھی بن جائیں گی، اور اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، اور دعا میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔